أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب محمد جلال المير صاحب غلام حسن مير صاحب رفیع مير صاحب اصغر صاحب جتنے بھی ہیں اور آداب معافی چاہتا ہوں کہ جس وقت جاوید صاحب نے میرا نام اعلان کیا میں کھا نہیں دوست سمجھ نہیں آ رہا کہ سب سے پہلے وہ شخص جو گھر سے 8 بجے 9 بجے شکریہ باقی لکن یہ کہ بس آئی سکی من نوکری گئی کعبہ دوست نظر کے ساتھ سرکار صاحب آگے بڑھو ٹھیک ہے کعبہ اپنی پارٹی اس زساس اٹھس من زساس وہ اس من اٹھ میں مارچ ایسی بنو تم پت میون موقع کیا اس کی کووڈ گو پور وریس ڈوڑس وریس رو تم تم اس دو پنا وار بول چونکہ اس تقریبا ساری یہ میں ضلع پیٹن بڑ بڑ لیڈر ات پارٹی مزا ہمارا لوگوں کے ساتھ یہ رابطہ کی مہم ہے یہ اس کی ایک کڑی تھی لیکن چونکہ یہ ہمارے بہت سارے بڑے لیڈروں کا ہوم ڈسٹرکٹ ہے تو آج اس لیے لوگوں نے زیادہ پیار دکھایا جاوید صاحب نے اپنا بہت زیادہ پیار دکھایا جاوید صاحب کے ہم آج سب یہاں مہمان ہیں جاوید بیگ صاحب کے تو ہم شکریہ کرتے ہیں خورشید خان صاحب ان لوگوں نے جو ہمیں پیار دکھایا ہمارے لیڈر جو آج باتیں کرتے ہیں جب ان کو چیف منسٹر بننا ہوتا ہے تو پہلے اندر پوچھتے ہیں دونوں جھنڈے چڑھ گئے گاڑی میں آج کیا شرم ہے یہ ہمارے ملک کا ہے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو ہر ایک حق ملے وہ اسی جھنڈے کی وجہ سے تو مل رہا ہے اللہ کے فضل سے مجھے امید ہے کہ وہی نہیں جو سیاسی قائدین باندھ ہیں مجھے امید ہے جو نوجوان باندھ ہیں باقی لوگ جو باندھ ہیں ہماری کوشش ہے کہ سب کو رہا کیا جائے کہ سرکار کو لگتا ہے جموں کشمیر میں الیکشن کرانا کوئی جموں کشمیر کے لوگوں پہ احسان ہے میں دلی کو یہاں سے میسیج دینا چاہتا ہوں یہ کوئی احسان نہیں ہے یہ ہمارا جمہوری حق ہے اور جمہوری حق کو بحال کرو 4 سال سے ہم گورنر رول میں پیچھے جا رہے ہیں قسمتی کی بات ہے کہ بچے محنت کرتے ہیں اور اس کے بعد امتحان پاس کرتے ہیں پھر سلیکٹ ہوتے ہیں پھر ان کو کہا جاتا ہے کہ اب اس میں فراڈ ہوئی ہے جنہوں نے فراڈ کی ہے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے باقیوں کو لسٹ میں سلیکٹ رکھا جائے اور ان کو آگے جانے کی موت جموں کشمیر میں جو ڈیلیمیٹیشن ہوئی ہے وہ ایک مخصوص پارٹی نے اپنے دفتر میں اپنے اور اپنے کچھ حواریوں کے لیے کی ہے عام لوگوں کے حق میں نہیں لیکن ہم عام لوگ ان کو جواب دیں گے کانسٹیچوئنسیاں نقشہ وہ کاغذ پہ کاٹ سکتے ہیں ووٹ لوگ دیں گے ووٹ لوگوں کے ووٹ سے لوگ کامیاب ہوں گے انشاءاللہ